डाइस पर बैठे मुआज़िन हज़रात व सामईन, मैं मोहम्मद सग़ीर हुसैन हूँ और मुझे ये शरफ़ हासिल हुआ कि डॉक्टर कमल किशोर साहिब की किताब का तर्जुमा मैं कर सकूँ और NCPL ने मुझे ये फरीज़ा दिया था और मुझे इस किताब में के तर्जुमे में लुत्फ़ भी आया। बात यह है कि मैंने तो मुख्तलिफ़ ज़बानों में बहुत सारी किताबों के तराजिम किए हैं। डॉक्टर नुज़हत परवीन साहिबा की किताब जो ख़वातीन और अतफ़ाल से मुताल्लिक़ थी, उसका तर्जुमा भी किया था। 20 किताबें मैंने की हैं, सैकड़ों मज़ामीन के तराजिम किए हैं, लेकिन जो लुत्फ़ डॉक्टर कमल किशोर गोयनका साहब की किताब में आया वो मुझे नहीं आया। तो चंद बातें इस सिलसिले में मैं कहना चाहूँगा कि मैं मुक़र्रिर नहीं हूँ, मैं तो मामूली सा मुतरजिम हूँ। कौमी काउंसिल बराए कौमी उर्दू ज़बान नई दिल्ली में मशहूर प्रोफेसर कमल किशोर गोयनका की किताब प्रेमचंद अध्ययन की नई दिशाएं, ये उर्दू तर्जमे का काम मुझे तफवीज़ किया था। यूँ तो मैंने मुख्तलिफ़ ज़बानों में दर्जनों किताबें और सैकड़ों मज़ामीन के तराजुम किए हैं, लेकिन चूँकि नफ्स मज़मून के एतबार से इस किताब ने प्रेमचंद की ज़ाती ज़िंदगी, उनके इल्मी सफ़र, उनके अफ़कार व ख़यालात के बहुत सारे मख्फी गोशों से पर्दा उठाया है, इसलिए इसके तर्जुमे में ज़्यादा लुत्फ़ आया। मुसन्निफ़ मोहतरम ने जो कुछ लिखा और जिस ज़ाविया फ़िक्र से लिखा, उनकी तनक़ीद व तनक़ीस, उनके इस्तिख़राजात का मुहासबा करना मुतरजिम के दायरे इस्तिक़ाक़ से बाहर है। मुतरजिम का काम ये नहीं है, उसका तो बस ये काम है कि नफ्स मज़मून का तर्जमा मिनोअन दूसरी ज़बान में कर दे। न सिर्फ ये कि हर्फ़ व लफ्ज़ का तर्जमा करे, बल्कि शिद्दत जज्बात का भी तर्जमा करे। साहिब किताब के फ़िक्री नशीब व फराज का, मानी व मतालिब का, उसके मफ़हूम का, लबो लहजे का और आहंग का भी तर्जमा करे। नाचीज़ ने यह कोशिश की है। तर्जमे के महासिन व उयूब और उसके हुस्न क़बा पर तो आप जैसे ज़ील हज़रात भी तबसरा करेंगे। ये ज़िम्न में अगर मुझसे कुछ गलतियाँ करने सरज़द हुई हों तो बराह करम मेरी इस्लाह फरमाएँ, और अगर ये तर्जमा आपको ठीक ठाक लगे तो मेरी अफजाई फरमाएँ। एक तर्जमे के सिलसिले में एक गुजारिश करना चाहूँगा कि ये काम अभी तक शख्सी तौर पर किया गया है। जैसे ये काम मुझे दे दिया गया और मैंने एक तर्जमा 2-3 माह 4 माह के मुद्दत में करके दे दिया। ये अगर टीम वर्क हो, टीम बनाकर दिया जाए, 4-6 लोगों की टीम को ये तर्जमा तफवीज़ किया जाए तो मेरा ख्याल ये है कि बेहतर तर्जमा हो सकेगा और जो तर्जमे के दौरान जो मुश्किलात आती हैं, जो इश्कालात पैदा होती हैं, वो भी रफ़ा होंगे। तो इस सिलसिले में आप लोग गौर फरमाइए कि ये टीम वर्क बनाया जाए तर्जमे को। जैसे लॉ की किताब का मैंने तर्जमा किया तो बहुत सारी परेशानियाँ लाया हूँ कि कैसे किया जाए। न जाने कितने अकॉर्ड्स थे, न कितने ट्रीटीज थी, इंटरनेशनल लॉज थे, और फिर ख़ुद हिंदुस्तान के बहुत सारे क़वानीन का तर्जमा मैंने किया तो उसमें बहुत सारी मुश्किलात आई। अब मैं किन से पूछूं? लेकिन काश के एक टीम वर्क होता ये तो आपस में हम लोग राय मशवरा करके एक नतीजे तक पहुंच सकते थे और एक नई राह जो है तो सख्त होती। तो इस सिलसिले में जनाब शम्स इकबाल साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि इस पर गौर करें कि इसे इनफरादी के बजाय एक टीम वर्क की शक्ल में तर्जमे का काम हो तो ज़्यादा बेहतर है। इससे ज़्यादा मैं क्या कहूँ। उर्दू की तरक्की और तजवीज़ के सिलसिले में तो मैं यही कहूँगा कि उर्दू को आम कीजिए। उर्दू तर्जमा हो या उर्दू तसनीफ़ हो, वो कौन पढ़ेगा जब हम उर्दू ही से नावाकिफ़ होंगे। मोटी मोटी किताबें, मुश्किल किताबें, अदबियात,
شعر و نغمہ یہ کون پڑھے گا جب ہم اردو ہی نہیں جانیں گے؟ تو اردو کو پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ دراز کرنا چاہیے، گھر گھر تک اردو پہنچائیے، ایک دوسرے کو پڑھائیے۔ جیسے دیکھیں آپ عبرانی زبان تھی جو اسرائیل کی زبان ہے، ہیبریو جسے کہتے ہیں، تو وہ بالکل ڈیڈ زبان تھی، اس کا پڑھنے والا کوئی نہیں تھا۔ جب اسرائیل کا قیام ہوا تو اس کو پڑھنے والے شاید 10-20 ربیان ہوں اور کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن انہوں نے جو اس کے وقت کی گولڈا میئر جو ان کی پرائم منسٹر تھی، انہوں نے ایک نعرہ دیا کہ ایچ ون ٹیچ ون، ہر آدمی ایک آدمی کو پڑھا دے۔ آج اسرائیل میں ایٹامک ریسرچز جو ہو رہی ہیں وہ بھی ہیبری میں ہو رہی ہیں۔ ہم زندہ زبان، وہ مردہ زبان کو زندہ کر گئے، ہم زندہ زبان کو بھی مردہ سنبھال نہیں پا رہے ہیں، مردہ کیے جا رہے ہیں۔ اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو یا نئی نسل کو اردو سے ناشنا رکھتے ہیں، مختلف چیزیں سمجھ آتی ہیں ان کو، یعنی دنیا بھر کی سائنسیں سمجھ میں آتی ہیں، اردو کے الف بے اور اردو کے تہجی حروف تہجی سمجھ میں نہیں آتے۔ ہم نہیں چاہتے صرف میں اپنے بچوں کو منتقل کریں، تو خدا کے لیے یہ اردو کو پڑھائیے، تبھی ہمارا ترجمہ تو لوگ پڑھ سکیں گے۔ یہ آج کی جو کتاب ہے بھائی صاحب، ہم نے جو ترجمہ کی ہے، یہ کون پڑھے گا؟ جو اردو نہیں جانے گا تو کون پڑھے گا؟ اور اردو میں بس ہم یہ نئی نسل جو ہے تو شاید آخری نسل ہو جو اردو سے کی طرف راغب ہوگی۔ کوششیں جاری ہیں، میں ان کو سراہتا بھی ہوں، لیکن اس کام میں تیزی لانی چاہیے اور اسے تیز تر کرنا چاہیے۔ شکریہ جناب۔ ڈائس پر بیٹھے معزز حضرات و سامعین، میں محمد صغیر حسین ہوں، اور مجھے یہ شرف حاصل ہوا کہ ڈاکٹر کمل کشور صاحب کی کتاب کا ترجمہ میں کر سکوں، اور NCPL نے مجھے یہ فریضہ دیا تھا، اور مجھے اس کتاب میں کے ترجمے میں لطف بھی آیا۔ بات یہ ہے کہ میں نے تو مختلف زبانوں میں بہت ساری کتابوں کے تراجم کیے ہیں۔ ڈاکٹر نزہت پروین صاحبہ کی کتاب جو خواتین اور اطفال سے متعلق تھی، اس کا ترجمہ بھی کیا تھا۔ 20 کتابیں میں نے کی ہیں، سینکڑوں مضامین کے تراجم کیے ہیں، لیکن جو لطف ڈاکٹر کمل کشور گوئنکا صاحب کی کتاب میں آیا وہ مجھے نہیں آیا۔ تو چند باتیں اس سلسلے میں کہنا چاہوں گا کہ میں مقرر نہیں ہوں، میں تو معمولی سا مترجم ہوں۔ قومی کونسل برائے قومی اردو زبان نئی دہلی میں مشہور پروفیسر کمل کشور گوئنکا کی کتاب پریم چند ادھین کی نئی دشائیں، یہ اردو ترجمے کا کام مجھے تفویض کیا تھا۔ یوں تو میں نے مختلف زبانوں میں درجنوں کتابیں اور سینکڑوں مضامین کے تراجم کیے ہیں، لیکن چونکہ نفس مضمون کے اعتبار سے اس کتاب نے پریم چند کی ذاتی زندگی، ان کے علمی سفر، ان کے افکار و خیالات کے بہت سارے مخفی گوشوں سے پردہ اٹھایا ہے، اس لیے اس کے ترجمے میں ذاتی لطف آیا۔ مصنف محترم نے جو کچھ لکھا اور جس زاویہ فکر سے لکھا، ان کی تنقید و تنقیص، ان کے استخراجات کا محاسبہ کرنا مترجم کے دائرہ استحقاق سے باہر ہے۔ مترجم کا کام یہ نہیں ہے، اس کا تو بس یہ کام ہے کہ نفس مضمون کا ترجمہ منوعاً دوسری زبان میں کر دے، نہ صرف یہ کہ حرف و لفظ کا ترجمہ کرے بلکہ شدت جذبات کا بھی ترجمہ کرے، صاحب کتاب کے فکری نشیب و فراز کا، معنی و مطالب کا، اس کے مفہوم کا، لب و لہجے کا اور آہنگ کا بھی ترجمہ کرے۔ ناچیز نے یہ کوشش کی ہے۔ ترجمے کے محاسن و عیوب اور اس کے حسن و قبح پر تو آپ جیسے ذی علم حضرات بھی تبصرہ کریں گے۔ یہ ضمن میں اگر مجھ سے کچھ غلطیاں سرزد ہوئی ہوں تو براہ کرم میری اصلاح فرمائیں، اور اگر یہ ترجمہ آپ کو ٹھیک ٹھاک لگے تو میری حوصلہ افزائی فرمائیں۔ ایک ترجمے کے سلسلے میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ
یہ کام ابھی تک شخصی طور پر کیا گیا ہے. جیسے یہ کام مجھے دے دیا گیا اور میں نے ایک ترجمہ 2-3 ماہ 4 ماہ کے مدت میں کر کے دے دیا. یہ اگر ٹیم ورک ہو، ٹیم بنا کر دیا جائے